السلام علیکم، میں ہوں شیخ زبار رضا جاوا، آپ کا اپنا اسٹرولوجر۔ تمام اہل پاکستان کو، اہل وطن کو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتے ہوں، جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد پیش کروں گا۔ اور اس جشن آزادی پہ چھوٹے سے دو میسیجز ہیں آپ کے لیے۔ ایک تو یہ، خود بھی آپ اس بات کا خیال کیجئے اور اپنے بچوں کو بھی کیجئے، چونکہ آپ ہی ان کو جو ہے ایجوکیٹ کرنے والے ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ ہمارے وطن کا جو جھنڈا ہوتا ہے، اس کو ہم جو جب پیپر میں لیتے ہیں، اور یہ بارشوں کا موسم ہوتا ہے، ہر سال ہی ہوتا ہے، میں بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں۔ اپنے بچوں کو تو میں کئی عرصے سے جو ہے نا اس جگہ پہ لے آیا ہوا ہوں کہ ہم نے کپڑے کا جھنڈا استعمال کرنا ہے۔ بارش ہوتی ہے تو کاغذ کا جھنڈا، اس کے بعد وہی جو ہمارا فلیگ ہوتا ہے، وہ سڑکوں پہ آپ کو جگہ جگہ پڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ ایک قسم کی بے حرمتی ہے، سو اس سے اوائڈ کیجیے گا۔ اپنے بچوں کو چاہے ایک جھنڈا لے دیں، کپڑے کا جھنڈا لے کے دیں، تاکہ بعد میں آپ اس کو سمیٹ سکیں، یا وہ کم از کم اس کی بے حرمتی نہ ہو۔ دوسری بات، اس بار 14 اگست جو ہے وہ محرم الحرام میں آ رہی ہے، یہ ایام اذیٰ ہوں گے، اور یہ خانوادہ محمد و آل محمد کی ایک غم کا ہے، ہمیں اس کا احترام کرنا ہے۔ اور اس احترام میں دو چیزیں جو ہم اسپیشلی جو ایک ہم دیکھتے ہیں، بہت سارے لوگ، بچے، بڑے لڑکوں کو بھی دیکھا ہم نے، باجے لے کے نکلے ہوتے ہیں۔ سو اس بار باجا ایک بالکل خوشی کا اظہار ہے، اس پر ہمیں اس بارے میں تھوڑی سی احتیاط کرنی ہوگی، ان چیزوں سے ہمیں اوائڈ کرنا ہوگا۔ امید کرتا ہوں آپ میری اس گزارش کو ضرور کنسیڈر کریں گے۔ اللہ حافظ۔